بسم الله. قياس حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جسم رسول اللہ خیر رسول اللہ ابو بکر عمر خطاب اول خالی اخر خالی اور جو پہلا بھی کھا لیجیے ادھر بھی کھا لیجیے درمیان میں کون کون ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ جو بڑے والا پہلے والا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں جس میں دکان بھی ٹھیک ہوئے نہیں السلام علیکم یا رسول اللہ والا علیکم السلام علیکم یا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ السلام علیکم یا حضرت ابوبکر اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ